शॉर्ट वेव 7265 और मीडियम वेव 585 किलो हर्ट्ज पर हम रेडियो पाकिस्तान इस्लामाबाद से आपसे मुखातिब हैं। प्रोग्राम आप समाअत कर रहे हैं कश्मीर मंजरनामा। प्रोग्राम के प्रोड्यूसर इनाम अहमद सोमरो और इस प्रोग्राम में मैं आपका मेज़बान मनाजिर हुसैन। मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल के हवाले से मकबूजा कश्मीर में भारतीय जबर इस्तबदाद का सिलसिला जो है वह बदस्तूर जारी है। और इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो भारत के जो बुनियादी तौर पर नज़रियात हैं और भारत के जो मकासद हैं, मज़मूम मकासद और ओछे हथकंडे वो भी बदस्तूर जो वो जारी हैं। बुनियादी तौर पर ये एक रवायती हट धर्मी है भारत की जानिब से जिसका मुज़ाहरा किया जा रहा है। और इसी सारी सूरत हाल पर पाकिस्तान जो है भारतीय इक़दामात की न सिर्फ मज़म्मत करता है बल्कि दफ्तर ख़ारजा की जानिब से बाकायदा बयानात जो हैं वो जारी होते रहते हैं। और पाकिस्तान जो है इसने कैटेगोरिकली जो है वो रिजेक्ट किया है इंडिया की उस मूव को जिसमें उन्होंने G20 के इजलास को जो है वो होस्ट किया है और सैर व तफरीह की गरज से, सियाहत की गरज से जो है वो इस इजलास के इनेकाद को यकीनी बनाने के सिलसिले में पस मंज़र में जो है वो एक गुमराहकुन एजेंडा तश्कील दिया था जिसका मकसद बुनियादी तौर पर मकबूजा कश्मीर में आलमी बरादरी को सब कुछ नॉर्मल और मामूल के मुताबिक दिखाना था। इस सिलसिले में फ़ॉरेन ऑफिस की तरफ से बाकायदा जनाब एक बयान जारी किया गया है जिसमें यह कहा गया है कि भारत के इस इक़दाम का मकसद बुनियादी तौर पर इंडियन ऑक्युपाइड जम्मू एंड कश्मीर में सब कुछ नॉर्मल दिखाने की जो है वो एक गुमराहकुन साजिश है जिसमें इंटरनेशनल कम्युनिटी को बुनियादी तौर पर बिट्रे किया जा रहा है और साथ ही साथ हक़ाइक़ से चश्मपोशी इख्तियार की जा रही है। लेकिन ये इक़दाम जो है वो उल्टा भारत के गले का तौक बनकर जो है वो सामने आया है जिसमें भारत को न सिर्फ हसीमत उठाना पड़ी बल्कि मकबूजा कश्मीर में मकबूजा कश्मीर को आलमी सतह पर एक मरतबा फिर से गैर मामूली अहमियत जो है वो हासिल हुई। इंटरनेशनल मीडिया में जो है वो एक मरतबा फिर से बातचीत इस मामले पर जो वो की गई। हमें जान के इस वक्त जी डॉक्टर मोहम्मद खान साहब ने, आप माहिर बैनुल अक़वामी उमूर हैं। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, आप हमारे सर मौजूद हैं। फरमाइएगा, मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल के हवाले से हम आपसे बात करना चाहेंगे। एक तो जो हालिया G20 का इजलास का इनेकाद किया गया भारत की जानिब से, इसको आज बाकायदा तौर पर दफ्तर ख़ारजा ने एक मरतबा फिर से इस इक़दाम को मुस्तरद कर दिया है, इसकी मज़म्मत भी की है और एक प्लेटफॉर्म जो कि दुनिया में फ़ाइनेंशली और ग्लोबली म्यूचुअल कोऑपरेशन इन्हांस करने के लिए इस्टेब्लिश किया गया था उसको भी पोलिटिसाइज़ करने का जो है वो घिनौना एजेंडा लेकर भारत आगे बढ़ा और इस पर भी उसे मुंह की खाना पड़ी। भारत के इस स्टांस को, हमारी इस तरदीद को और मजमूई सूरत हाल को आप किस तरह से देखते हैं बहैसियत माहिर बैनुल अक़वामी उमूर? डॉक्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया। मैं यूं कहूं कि यकीनन जो आपने फरमाया है कि भारत को अपनी सारी जो इल प्लानिंग थी, ये मैं इल इंटेंडेड प्लानिंग जो थी, तो उसको बिल्कुल भारत दुनिया को वो प्रोजेक्शन देने में नाकाम हो गया कि कश्मीर में नामिलिसी है, कश्मीर भारत का हिस्सा है या कश्मीर के जो अवाम हैं वो भारत के साथ हैं। ये तीनों जो भारत के ख्वाब हैं वो बेसिकली पूरे नहीं हो सके। और सबसे अच्छी चीज़ तो ये रही कि वो ममालिक जिनके बारे में हमारी पहले एप्रीहेंशन थी, मुसलमान ममालिक और पाकिस्तान के दोस्त मुल्क जिसमें चाइना था, सऊदी अरब था, टर्की था और इसी तरह मलेशिया था, तो उन लोगों ने, इन ममालिक ने जो पाकिस्तान का साथ दिया है कश्मीर पे, तो एक दफ़ा फिर मैं समझता हूँ कि जो पाकिस्तान के दोस्त ममालिक हैं, फॉरेन पॉलिसी का हमारा जो एक इम्पॉर्टेंट एलिमेंट भी है, तो उन लोगों ने पाकिस्तान का साथ दिया, पाकिस्तान की बात सुनी और कश्मीर के मामले पे जो पाकिस्तान का उसूली मौक़िफ़ है उसकी तायीद करते हुए इस इजलास में शिरकत नहीं की। ये तो बहुत बड़ी कामयाबी थी पाकिस्तान की और यहाँ से हमें एक बूस्ट मिलता है कि अब वो ममालिक, चंद एक ममालिक जिन्होंने पार्टिसिपेशन भी की लेकिन हाफ हार्टेडली, या फिर बाकी दुनिया में जो यूनाइटेड नेशन के मेंबर मुल्क हैं, और यकीनन जब मेंबर मुल्क हैं तो यूनाइटेड नेशन की जितनी भी पुरानी रेजोल्यूशंस कश्मीर में पास हो चुकी हैं, जिसमें यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल की रेजोल्यूशंस भी हैं, UNCIP की रेजोल्यूशंस भी हैं, तो उस मामले पे इस वक्त हमारे पास एक बहुत बड़ा बूस्ट है कि हम बाकी दुनिया को भी बताएं कि हिंदुस्तान ने जो कुछ भी मकबूजा कश्मीर में किया है और ये 75 ईयर्स का इसका जो ऑक्यूपेशन है, तो ये बहरहाल एक इलीगल है
اور یونائٹڈ نیشن کے چارٹر کی بھی خلاف ورزی ہے اور یونائٹڈ نیشن کی ریزولوشن کی بھی خلاف ورزی ہے. پھر اس کے بعد دنیا کو یہ بھی باور کرانے کی ضرورت ہے، اور ہمارے پاس اس وقت بہت اچھا ایک پوائنٹ مل گیا، ہمیں ایک اچھا موقع مل گیا کہ ہندوستان ایک جارحیت کے تحت آج بھی مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزی کر رہا ہے، جس کے لیے یونائٹڈ نیشن کے ہیومن رائٹس کمیشن نے ریپیٹڈلی بہت تفصیلی رپورٹیں پیش کی اور دنیا سے مطالبہ کیا، یو این سے مطالبہ کیا کہ فیکٹ فائنڈنگ مشن ہو یا کورٹ آف انکوائریز، انٹرنیشنل انکوائریز قائم کی جائیں تاکہ انسانی حقوق کی جو سری خلاف ورزی ہندوستان مقبوضہ کشمیر میں کر رہا ہے، تو اس کا بیسیکلی سارا بات تو پورے کشمیر کی گئی تھی، لیکن ظاہر ہے جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ مقبوضہ کشمیر میں ہو رہا ہے، تو وہ ساری کی ساری چیزیں بھی میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ہم کر سکتے ہیں. دوسرا جو بہت بڑا اہم فیکٹر ہے جو پاکستان کو اس وقت ہائی لائٹ کرنا ہے، ظاہر ہے پاکستان کشمیریوں کا وکیل بھی ہے اور پاکستان وہ واحد ملک ہے جی جو کشمیریوں کا کیس لڑتا رہا ہے اور لڑ رہا ہے. جی بالکل. تو وہ جو ہے وہ ڈیموگرافک فیکٹر اس وقت جو ہے، جو ڈیموگرافک چینجز کی جا رہی ہے مقبوضہ کشمیر میں، بالکل. اور یہ یاد رکھیں کہ یہ کام بہت جلدی کرنے کی ضرورت ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جہاں ہندوستان نے اس وقت صرف 3 سال بعد یہ کوشش کی ہے کہ مقبوضہ کشمیر میں دنیا کی آنکھوں میں دھول جھونکے اور بتائے کہ وہاں ناملیسی ہے یا کوئی پرابلم نہیں ہے، تو وہاں ہندوستان کل جب ڈیموگرافک چینجز کر لے گا تو پھر دنیا کو بڑی آسانی سے بتا سکے گا، چونکہ جو پلاننگ ہندوستان کی یہ ہے کہ مقبوضہ کشمیر کی جو صوبہ کشمیر ہے، یعنی جو وادی کا علاقہ ہے، تو اس میں مسلمانوں کی آبادی جو اس وقت 95-96% ہے، اس کو کم کر کے 30% پہ لایا جائے. یعنی وہاں کے مقامی جو لوگ ہیں، جو اوریجنل کشمیریز ہیں، ان کو ڈسپلیس کیا جائے اور نان کشمیری جو ہندو ہیں پورے ہندوستان سے وہاں لا کے ان کو بسایا جائے اور آبادی کا تناسب چینج کر لیا جائے. تو یقیناً جب وہ معاملات ہوں گے تو وہاں پہ پھر امپیکٹ پڑے گا، اور کشمیری جب مائنورٹی میں بدل جائیں گے تو آپ کو پتہ ہے کہ دنیا میں کئی ایسے ممالک ہوئے ہیں ماضی میں، اگر آپ نے دیکھا کہ فارمر سوویت یونین میں یہ جو ہمارا سینٹرل ایشیا کا ریجن ہے، یہاں پہ بھی ڈیموگرافک فیکٹر چینج ہوا تھا، بہت بڑا فرق پڑا تھا جس کا ابھی تک خمیازہ بھگت رہے ہیں سینٹرل ایشین اسٹیٹس. تو یہ بڑا ضروری ہے کہ اس کے لیے ہم دنیا میں اپنی آواز اٹھائیں، تمام فورم پہ جائیں، اور خاص کر کے یونائٹڈ نیشن کا جو آرگنس ہے، یونائٹڈ نیشن کی سیکورٹی کونسل ہے، جنرل اسمبلی ہے، پھر یہ چونکہ یہ معاملہ جو ہے 4 جنیوا کنونشن کے تحت ہیومن رائٹس کی وائیولیشن میں آتا ہے، یہ ڈیموگرافک فیکٹر جو ہے، اس کا آرٹیکل 6 بڑا کلیئرلی اس کو ہیومن رائٹس وائیولیشن میں لاتا ہے، تو وہاں پہ ہم آگے لے جائیں، اور پاکستان کے پاس چونکہ بہت اچھا موقع ہے. بہرحال یہ چیز ان سمری میں اگر آپ کو کہوں کہ یہ پاکستان کی بہت بڑی سفارتی کامیابی ہے اور ہندوستان کی سفارتی ناکامی ہے. پھر مسلمان دنیا یہ سمجھ چکی ہے کہ ہندوستان جو کچھ بھی کشمیر کے حوالے سے مسلمان دنیا کو اور OIC کو پورٹرے کر رہا تھا وہ بھی غلط ہے، وہ بھی ریجیکشن ہو چکی. ظاہر ہے سعودی عرب جیسے امپارٹنٹ ملک، اسی طرح اگر آپ دیکھیں تو ترکی ایک بہت امپارٹنٹ ملک ہے جو کہ ایشیا، افریقہ اور یورپ کے جنکشن پہ ہے. پھر ملیشیا جو ہے وہ ساؤتھ ایسٹ ایشین نیشن، اس میں ایک بہت بڑا مقام رکھتا ہے اور مسلمان دنیا کا سب سے بڑا ملک ہے. تو یوں میں آپ کو بتاؤں کہ OIC کے لیول پہ جو درمیان میں ہمیں کچھ جھٹکا لگا تھا پاکستان کی خارجہ پالیسی کے حوالے سے، تو ہم ساری وہ ریسٹوریشن کر رہے ہیں اور اس چیز کو مزید انکریز کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ہمارے جو ڈپلومیٹک ایک پریمپٹیو ہے وہ ہمیں لانچ کرنے کی ضرورت ہے کشمیر کے معاملے پہ. دوسری بات آ گئی کشمیریوں کے بارے میں. تو کشمیریوں نے، میں سمجھتا ہوں کہ اپنے جو رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن کے لیے ہندوستان کی گورنمنٹ کے سپریشن اور آپریشن کے باوجود کسی صورت میں بھی کمپرومائز کرنے سے انکار کر دیا. تو کہ ہندوستان کی حکومت اور اس کی جو افواج ہے وہاں پہ تقریباً 10 لاکھ کے قریب، انہوں نے پوری کوشش کی کہ وہاں پہ پریزنس دکھائیں. ایون جو ہندوستان کے فوجی تھے ان کو سول کپڑوں میں لایا گیا، ہندوستان کے جو BJP کے لوگ تھے، اسی طرح RSS کے لوگ تھے، ان کو کشمیریوں کے مختلف ڈریسز میں لایا گیا. لیکن ظاہر ہے دنیا اس کو ماننے کے لیے تیار اس لیے نہیں ہے کہ وہ لوگ کشمیری اوریجنل آبادی نہیں ہیں، اور کشمیریوں کا ایک اپنا کلچر ہے، ایک اپنا سٹائل ہے، اور کشمیری آج بھی یہ سمجھتے ہیں کہ ہندوستان جو مرضی کر لے. نہ تو کشمیری ہندوستان کا آئین مانتے ہیں، نہ کشمیری ہندوستان کی حکومت مانتے ہیں، اور نہ ہی کشمیری ہندوستان نے جو کچھ 5 اگست 2019 کو کیا اس کو ماننے کے لیے تیار ہیں، بلکہ وہ ریپیٹڈلی یہ کوشش کر رہے ہیں ایک تو پری 5 اگست 2019 کی پوزیشن بحال کی جائے، اور دوسرا الٹیمیٹلی ان کو جو ہیومن رائٹس کا جو ایک بہت بڑا ایلیمنٹ ہے وہاں پہ اس کو ایڈریس کیا جائے. یہ ساری چیزیں آخر میں کشمیریوں کے ہیومن رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن پہ منتج ہوتی ہیں. تو یہ بڑا کلیئر ہو گیا ہندوستان پہ کہ کسی بھی صورت میں کشمیری ان کی بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہے،
اور کشمیر کا سودا کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور پاکستان کشمیریوں کے رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن کو اسی طرح اٹھاتا رہے گا دنیا میں جہاں جیسے آج سے پہلے ہوتا رہا۔